احتساب عدالت سے شریف خاندان کے سمن جاری ہونے کے بعد نیب ٹیم بھی حرکت میں آ گئی۔ نیب نے تعمیل کے لیے سمن وزارت خارجہ کو ارسال کیے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزارت خارجہ نے عدالتی سمن وصول کرنے کے بعد لندن بھیج دیے، جہاں پاکستانی ہائی کمیشن نے سمن کی وصولی کی تعمیل کرائی۔ سمن ایون فیلڈ پراپرٹی پر وصول کیے گئے۔ نیب نے سابق وزیراعظم نواز شریف، حسن حسین، مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو 26 ستمبر کو احتساب عدالت میں پیش ہونے کی ہدایت کی ہے۔